लहसुन का एक दाना लेकर इस पर सूरत कौसर इस तरह से पढ़कर दम कर दो। घर गाड़ी दौलत जो मांगोगे मिल जाएगा, मुकद्दर बदल जाएगा, गुर्बत की चीखें निकल जाएंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज लहसुन के एक दाने पर सूरह कौसर का वो खास वजीफा लेकर आया हूँ जिसे पढ़ते ही गैब से रिज्क और दौलत खुद चल कर आता है। जिस नौकरी के लिए, जिस कारोबार के लिए, जिस रिस्क के लिए आप दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, लोगों के ताने सुन चुके हैं, आज का ये वजीफा करने के बाद वो रिज़्क, वो दौलत, वो शोहरत, वो कामयाबियां खुद चलकर आपके कदमों में आएंगी। क्योंकि जब इंसान अल्लाह को राज़ी कर लेता है, अल्लाह को मना लेता है, तो फिर दुनिया के सामने हाथ फैलाना नहीं पड़ता। हर शय खुद चलकर आती है। और आज कोई अल्लाह को मनाना चाहता है, अल्लाह को राज़ी करना चाहता है, तो एक लहसुन के दाने पर सूरह कौसर का ये खास वजीफा ज़रूर पढ़ें, जिस पर एक नज़र करम हो जाती है, अल्लाह तकदीर बदल देता है, मुकद्दर संवर जाते हैं, रुकावटें हट जाती हैं, बंदिशें टूट जाती हैं। जिसको यकीन नहीं आता वो आज एक लहसुन के दाने पर सूरह कौसर को पढ़कर ये मालो दौलत हासिल करने का बहुत ही आसान तरीन अमल है। ये सबसे बड़ा और सिरदार वजीफा है कि जिसके करने से दौलत आशिक हो जाती है। मेरे वो भाई जिन्होंने दौलत को हासिल करने के लिए दर बदर की ठोकरें खाई हैं, जगह जगह के धक्के खाए, लेकिन मालो दौलत ना मिली, वो ये अमल, ये वजीफा जरूर करें। मैं यकीन से कहता हूँ कि वो लोग लाखों नहीं बल्कि करोड़ों कमाएंगे। ये अमल नहीं, सोने की कान है। जो शख्स भी कामिल यकीन के साथ इस अमल को करेगा, कभी भी इसको मालो दौलत की हरकत कमी नहीं आएगी। जितनी मर्जी बड़ी रकम की आपको जरूरत है तो आप इस अमल को फौरी कर लें। आपको अगर फौरी दौलत, फौरी पैसा, आप लोग कितने ही अमीर बनना चाहते हैं, तो ये अमल फौरन आपको करोड़पति बना देगा। सिर्फ अपनी जिंदगी में एक मरतबा इस अमल को, इस वजीफे को लाजमी कर लें। आपकी जेब खाली रहती है, आप घर खाली है, आपका बैंक बैलेंस खत्म हो चुका है, दुकान का आपने किराया अभी तक नहीं दिया, आप बिल्कुल कंगाल हो चुके हैं, पैसा आपके पास बिल्कुल नहीं है, आप जिस भी काम में हाथ डालते हैं, जो भी ख्वाहिश करते हैं, आपके हर काम में रुकावट आ जाती है, तो इस अमल को, इस वजीफे को आप आज ही सदका दिल से कर लें। इंशाअल्लाह जितनी बड़ी भी मुश्किलात होंगी, जितनी बड़ी भी आपके ऊपर आजमाइशें होंगी, अल्लाह पाक इन सारी मुश्किलात को दूर कर देगा। आप लोग इतने मजबूर हो चुके हैं, आप लाचार हो चुके हैं, आपको समझ में ही नहीं आ रहा कि करें तो क्या करें। ऊपर से इतनी शिद्दत वाली महंगाई है कि हर चीज के रेट दुगना से 3 गुना या 10 गुना बढ़ चुके हैं, तो इसमें गरीब करे तो करे क्या। मुहतरम नाजरीन, आपके माली हालात ख्वाह कितने ही खराब क्यों ना हो, आपके घर में फिक्र फाका हो या फिर तंगदस्ती हो, खाने पीने के लिए भी आप लोगों के पास पैसे ना हो, या फिर बच्चों के स्कूल की फीस अदा करनी हो, या फिर आप लोगों को बिजली के बिल भरने हों, तो आपने बिल्कुल भी फिक्र नहीं करनी। बस आपने इस अमल को सच्चे दिल से अल्लाह पाक पर मुकम्मल भरोसा रखते हुए कर लेना है। आपके माली हालात, आपकी परेशानियां खत्म हो जाएंगी, मालो दौलत की कसरत हो जाएगी, खुला रिज़्क मिलेगा, बेहिसाब दौलत मिलेगी, आपकी कारोबार की बंदिशें खत्म हो जाएंगी, आप सुकून और ऐश की जिंदगी गुजारेंगे। लहसुन के एक दाने पर सूरह कौसर को पढ़ते ही आपने खुली आंखों से इसके कमालात देखने हैं। आपके हालात इतनी तेजी से बदलेंगे कि आप हैरान रह जाएंगे। आज अपने सीने का राज बताने लगा हूँ कि वजीफा पढ़ते ही अपने हालात को बदलते हुए देखना। जो भी आपका मकसद होंगे, जो हाजत मुरादें होंगी, चाहे आपको जाती मकान चाहिए हो, आपको 1 करोड़ चाहिए हो, 10 करोड़ चाहिए हो, 100 करोड़ चाहिए हो, फौरन अल्लाह पाक को अता कर देगा। आप ये वजीफा पढ़कर अल्लाह पाक से मांग कर देखना, आपके मांगने की देर है। आप देखिएगा कहां कहां से पैसा आना शुरू होता है। आप लोग चाहिए पाकिस्तान से, चाहे इंडिया से, आप सऊदी अरब से हैं, नेपाल, बांग्लादेश, ओमान, जापान, दुनिया के जिस मुल्क, जिस गांव, जिस गली में बैठकर आप ये वीडियो देख रहे हैं, ये वीडियो पहले तो आप मुकम्मल देख लेना, फिर इस अमल को बताए गए तरीके से पढ़ लेना। वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आइए नाज़रीन, आज के इस खास अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल मैं आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूँगा। अब अमल क्या है? बावजू मुसल्ले पर बैठकर आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर 3 बार दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, बेहतर है कि दुरूद इब्राहिम ही पढ़ा जाए, क्योंकि दुरूद इब्राहिमी की फजीलत सबसे ज़्यादा है। एक मरतबा दुरूद इब्राहिमी मेरे साथ भी पढ़ लें ताकि सवाब हो।
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ کوئی سا بھی درود پاک آپ نے 3 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ لوگ درود پاک پڑھ لیں بڑے اطمینان سے بڑے سکون سے پڑھیے گا تو اس کے فوراً بعد آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر انسان کا مقصد الگ ہے، ہر انسان کی حاجت الگ ہے، ہر انسان کی خواہش الگ ہے۔ آج جس کو جو چاہے جتنا چاہے جیسے چاہے اپنے تمام مقاصد کی نیت کیجئے۔ آپ اگر گھر چاہتے ہیں گھر مانگ لے، گاڑی چاہتے ہیں گاڑی مانگ لے، من پسند نوکری کے لیے، شادی کے لیے، قرض سے نجات کے لیے پڑھ لو۔ الغرض جو بھی آپ کا مقصد ہے اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے، اور لہسن کا ایک دانہ آپ سیدھے ہاتھ کی ہتھیلی پر رکھ کر مٹھی کو بند کر لیں اور پھر اس وظیفے کو پڑھنا شروع کریں۔ اور سب سے پہلے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ ایک پرانی سورت کا وظیفہ ہے۔ آپ نے پہلے نمبر پر سورہ فاتحہ کو پڑھنا ہے۔ سورۃ فاتحہ قرآن مجید کی پہلی سورت ہے۔ سورۃ فاتحہ قرآن مجید کی لاڈلی سورت ہے۔ اس سورت کو قرآن مجید کا خلاصہ بھی کہا جاتا ہے۔ سورۃ فاتحہ وہ سورت ہے جس میں اللہ کا شکر بھی ہے، صراط مستقیم کی تلقین بھی ہے، اللہ کا دوست بننے کی تجویز بھی ہے۔ تو پھر کیوں نہ سورۃ فاتحہ محبت کے ساتھ پڑھی جائے، اس یقین کے ساتھ پڑھی جائے کہ اللہ راضی ہو جائے۔ سورۃ فاتحہ کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ آپ نے یہ سورۃ فاتحہ کو صرف ایک بار پڑھنا ہے۔ سورۃ فاتحہ ایک بار پڑھنے میں کتنا وقت لگے گا میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے۔ اللہ کو یہ سورت اتنی پسند ہے کہ اللہ نے قرآن مجید کا آغاز سورۃ فاتحہ سے کیا۔ اللہ کو سورۃ فاتحہ سے اتنی محبت ہے کہ ہر انسان کی رکعت میں سورۃ فاتحہ پڑھنا بہت ضروری ہے۔ آپ نے سورۃ فاتحہ پڑھ کر مٹھی کو کھولنا ہے اور لہسن کے دانے پر پھونک مارنی ہے۔ یقین کیجئے گا کہ سورۃ فاتحہ پڑھتے ہی آپ پر رحمت و برکتوں کا سایہ ہو جائے گا۔ آپ سے رکاوٹیں بندشیں اٹھا لی جائیں گی، آپ سے آزمائشیں اٹھا لی جائیں گی، آپ سے تنگ دستیاں اٹھا لی جائیں گی۔ سورۃ فاتحہ پڑھنے سے ہر طرح کی نظر بد، حسد سے، جادو جنات سے نجات ہو جائے گی۔ اب سورۃ فاتحہ کے فوراً بعد آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ایک اور قرآن کا ہے۔ آپ نے دوسرے نمبر پر سورۃ کوثر کو پڑھنا ہے۔ قرآن پاک کی سورۃ کوثر کے نام سے بھی ہم جانتے ہیں۔ اس سورت کو آپ نے کب پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے، سب طریقے بتاؤں گا انشاءاللہ۔ جب آپ اس وظیفے کو کریں گے تو سب پریشانیاں آپ کے اوپر سے دور ہو جائیں گی۔ اللہ پاک اسی صورت میں ہمیں یہ آگاہ بھی کر رہے ہیں کہ ہم غمگین اور اداس نہ ہوں، کیونکہ ہر مصیبت کے بعد آسانی ہوتی ہے۔ لہٰذا اگر کوئی اللہ تعالیٰ کے دین پر ایمان رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ کے وعدوں پر کامل بھروسہ رکھتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے کلام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر مکمل یقین رکھتا ہے تو وہ مصیبت کے بعد آسانی ضرور دیکھے گا، اس کے بعد خوشحالی ضرور آئے گی۔ سورہ کوثر کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ سورہ کوثر کو آپ نے 129 بار پڑھنا ہے۔ یہ ایسی سورت ہے جسے رزق اور دولت کا خزانہ کہا جاتا ہے، جسے کامیابی کا وہ راز کہا جاتا ہے جس سے دشمن کی چیخیں نکل جاتی ہیں، جن کے رشتوں میں بندشی ہیں، کاروبار میں بندشی ہیں، گھر میں لڑائی جھگڑے رہتے ہیں، گھریلو نچاکیاں رہتی ہیں، گھر میں تمام افراد ایک دوسرے سے لڑتے رہتے ہیں۔ تو دوستو آج سورہ کوثر کو پڑھتے ہی انشاءاللہ تمام کے تمام اثرات ختم ہو جائیں گے، لیکن پڑھنے کا طریقہ انمول ہے۔ آپ نے ایسے ہی لاپرواہی میں اس سورہ مبارکہ کو نہیں پڑھنا۔ اس وظیفے کو اس طریقے سے پڑھنا بہت ضروری ہے جس ترتیب سے میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ جب آپ 129 بار سورہ کوثر کو پڑھ لیں تو اب آپ نے تیسرے اور آخری نمبر پر ایک اور وظیفہ پڑھنا ہے۔ اب آپ نے تیسرے نمبر پر اللہ کے صفاتی نام پڑھنے ہیں۔ وہ صفاتی نام یا مغنی یا وہاب ہیں۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ جب بھی کوئی بندہ اللہ کو اللہ کے صفاتی نام سے پکارتا ہے، اپنے مقصد کو دل ہی دل میں مانگتے ہوئے اللہ کی بڑائی بیان کرتا ہے، تو فرشتوں سے اللہ پوچھتا ہے یہ کون ہے جو اللہ کی بڑائی بیان کر رہا ہے؟ فرشتے بندے کا نام پیش کرتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے فرشتوں میں اس بندے سے راضی ہوں، اسے میری عظمت کے مطابق نوازا جائے۔ پھر اللہ کی عظمت، اللہ کی شان و شوکت کو کون نہیں جانتا؟ پھر بیٹھے بیٹھے
آج اگر اللہ سے اللہ کی مرضی کے مطابق کامیابیاں چاہتے ہو تو اس کو پڑھ لیں۔ آپ نے کیسے پڑھنا اور کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا۔ اس طرح سے آپ کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلی پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ یہ 3 اعمال بتائے گئے طریقے سے پڑھ لیں تو اس کے بعد پھر سے 3 بار درود پاک پڑھنا ہے، جو درود پاک آپ نے عمل کی شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو ذرا دھیان سے ملاحظہ فرمائیں۔ یہ سارا عمل بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنے کے بعد آپ نے جو اپنی مٹھی میں لہسن کا ایک دانہ ہے، مٹھی کو کھولیں اور اس پر پھونک مار دیں، اس پر دم کر دیں۔ اس کے بعد آپ لوگ اس لہسن کو اپنی ہانڈی میں استعمال کر سکتے ہیں اور اس کے فائدے آپ کو دیکھنے کو ملیں گے۔ یہ عمل ایسا نہیں کہ آپ لوگ باندھ کے اس کو لٹکا دیں، یا لٹکانے والا عمل نہیں ہے، یہ استعمال کرنے والا عمل ہے، کیونکہ جو غریبی ہوتی ہے اس کے جراثیم بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ علماء کرام نے اس پہ اتنی حدیث نقل کی ہیں کہ میں اگر آپ کو بتانے لگ جاؤں تو ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی، تو الغرض جو آپ کو وظیفہ بتانا مقصود تھا وہ آپ کو بتا دیا۔ آپ لوگوں نے ویڈیو کو لائک کرنا ہے اور کمنٹ کے اندر اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام بھی لکھ کر بھیجنا ہے، اور جو بھائی بھی دعا کے لیے کہتے ہیں اللہ پاک ان کے ہر جائز دعا کو قبول و منظور فرمائے، آمین۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔